السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. صدق اللہ مولانا العظیم. عزیزان گرامی قدر، ذی احترام بزرگو، بہترین دوستو، عظیم سلسلے کے درخندہ ستارو، میرے پیارے بھائیو، السلام علیکم. میں ایسے وقت آپ سے خطاب کر رہا ہوں جب دنیا میں ہر طرف ہلچل مچی ہوئی ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کے حضور بواسطہ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام دعا کریں اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے ساری دنیا کو محفوظ رکھے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم برائیوں کو نظر انداز کر کے اچھائی اختیار کریں. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے. جو حضرات اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اور ہم سب کو، اللہ کی مخلوق کو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو، حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے. آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. آپكو رمضان المبارك مبارک ہو. اور رمضان المبارک کی عبادات کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ روزہ میرے لیے ہے، روزہ میرے لیے ہے اور روزے کی جزا میں خود ہوں.
روزے کی حکمت کے بارے میں حضور قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد ہے کہ دنیا دو رخوں پر چل رہی ہے, ایک اقرار ایک انکار, ایک پکڑنا اور ایک ترک کرنا. زندگی ان دو ترک میں اور قبول کرنے میں ہی تقسیم ہے, پوری کی پوری زندگی. عمر کے حساب سے بھی آپ دیکھیے, دو دن ترک ہوتے ہیں تو تین دن کی ہماری عمر ہوتی ہے, دس دن ترک ہوتے ہیں تو ہم گیارہ دن کے ہوتے ہیں, اور بالآخر بڑھاپا گزار کر جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو اس کا مطلب واضح ہے کہ دنیا چھوڑ کر ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں. روزہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے, ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. ترک سے مراد یہ ہے کہ جو چیزیں جائز ہیں ان کو بھی چھوڑنا ہے, پھر کھانا پینا اور دوسری تو بہت ساری باتیں. کھانا پینا ترک کا مطلب یہ کہ آپ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ آپ بھوکے رہیں گے صبح صادق کے بعد سے غروب آفتاب تک, تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ کھانے کا ترک ہو گیا, یہ فضولیات کا ترک ہو گیا, یہ برائیوں کا ترک ہو گیا. اگر روزے کو روزے کے آداب سے رکھا جائے تو روزہ ایسا ترک ہے جو صرف اور صرف خالصتاً ہم اللہ کے لیے اختیار کرتے ہیں. روزہ کیا ہے؟ جتنی جائز چیزیں ہیں اور ان کو روزے میں منع کیا گیا ہے ان کو چھوڑ دیا جائے, اور جتنی برائیاں ہیں ان کو ترک کر دیا جائے. مثلا غیبت ہے, اگر غیبت کا ترک نہیں ہوگا تو روزے کے آداب پورے نہیں ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو, سارے مسلمانوں کو ترک کی اس نورانی لذت سے مستفید فرمائیں, اور ہمیں توفیق عطا فرمائیں کہ روزے کے آداب پورے کرتے ہوئے ہم رمضان المبارک کا پورا مہینہ اللہ تعالیٰ کے لیے ترک کا پروگرام قائم رکھیں. عزیز دوستو, غور فرمائیں کہ ایک مہینے میں کھانا پینا سب جائز ہے, لیکن اس میں کچھ شرائط ہے اور وہ انسان کی استطاعت کے مطابق ہے. آدمی بھوکا رہ سکتا ہے, آدمی پیاسا رہ سکتا ہے چند گھنٹوں کے لیے, تو کوشش کریں کہ روزے میں رہتے ہوئے آپ ہر وہ کام کریں جو اللہ کو, اللہ کے رسول کو پسند ہے. زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور قرآن کریم کی تلاوت کریں, مراقبہ کریں, اور افطار میں اللہ کا شکر ادا کریں اور مہمانوں کو شریک کریں حالات کے مطابق. اللہ تعالیٰ مجھے, آپ کو, تمام مسلم بہن بھائیوں کو اور تمام عالم اسلام کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ ترک کا پروگرام ضرور کریں, یعنی
جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، جن اعمال کو اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، وہ چھوڑ دیں اور اللہ کے لیے چھوڑ دیں. یہ مہینہ اللہ کا ہے، اللہ کے لیے چھوڑ دیں. اس کا اجر اللہ کے پاس ہے. رمضان المبارک کے آخر شب قدر بلیلۃ القدر خیر من الف شهر، ایک رات کی عبادت، ایک رات کا تفکر، ایک رات کی نیکی، یہ سب لیلۃ القدر خیر من الف شهر. اس کا اجر ہزار مہینوں سے زیادہ ہے. ہزار مہینوں سے مراد یہ ہزار دن، ہزار راتیں. اس میں عبادت کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، مراقبہ کرنا اور اللہ تعالیٰ کی طرف پوری یکسوئی ساتھ اپنا ذہن مرکوز کرنا، یہ سب لیلۃ القدر کی بہت ہی بہترین عمل ہے جو آپ کو ایک رات کے جتنا بھی اجر ہوگا اس کی سے 60,000 گنا زیادہ آپ کے اعمال میں لکھا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور ہمارے اوپر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، ہمیں پریشانیوں سے، مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. آپ کا بہت شکریہ.